اسٹوڈنٹس ایڈمیشن ٹو نیٹ یو جی 2019 کی اگر آپ کالج الاٹمنٹ اور جو سیٹس اور کورس الاٹمنٹ لسٹ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے لنک میں جائیے اور وہاں سے آپ جو ہے ڈائریکٹلی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یا پھر آپ جے کے بوپی کی آفیشیل ویب سائٹ جو ہے اس سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اگر ڈائریکٹ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن سے آپ جائیے، وہاں پر کامنٹ سیکشن میں جا کر وہاں سے بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو میں وہاں دے دیتا ہوں، تھینک یو ویری مچ اسٹوڈنٹس، وہاں پر میں لنک دے دیتا ہوں، آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لیجیے۔ اور کنگریچولیشنس تو ان اسٹوڈنٹس کو جن کو اپنے چوائس کے کالجز ملے ہیں، اپنا ایم بی بی ایس ملی ہے یا بی ڈی ایس، جو بھی کورس وہ چاہتے تھے۔ اور جن اسٹوڈنٹس کو نہیں ملا وہ ڈیموٹیو نہ رہیں، آپ بہت ہی نزدیک سے، آپ کے اگر مارکس ہیں تو آپ ڈیموٹیو نہ رہیں، آپ کا ضرور ہوگا، بس کوشش میں لگے رہیے، محنت کیجیے، محنت کا پھل ضرور ملے گا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ دیر ہے پر اندھیر نہیں، وہی بات ہے، آپ ورک کیجیے اور انشاءاللہ ایک نہ ایک دن ضرور آپ کو سکسیس ملے گی۔ اور پھر ایک بار دوبارہ سے کنگریچولیشنس سبھی ان اسٹوڈنٹس کو جو ہمارے ساتھ جڑے ہیں، اور ساتھ میں اگر نہیں تو تب بھی جڑ جائیں گے۔ تو جن کو کالج الاٹ ہوئے ہیں ان کی چوائس کا کورس ایم بی بی ایس ملی ہے یا پھر ایم بی ڈی ایس، تو ونس اگین کنگریچولیشنس۔ اور اگر آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں ڈسکرپشن سیکشن سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں وہ لسٹ۔ اور کٹ کے بارے میں بھی دوستوں ایک ویڈیو بنائیں گے ہم، کیا کٹ رہا 2019 کا، اس کو بھی ہم جلد آپ تک پہنچائیں گے ویڈیو کو، اس لیے سبسکرائب کر کے رکھیے اور لائک کیجیے، ضرور لائک کیجیے ویڈیو کو اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔